السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. نعت پاک کا مطلب حاضر کرتا ہوں, بتاؤ کہ خاص سماعت فرمائیں. عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے, عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے, عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے, عطا کا ایسا بڑھ کر کہاں سے لاؤ گے, میرے حضور سے بڑھ کر کہاں سے لاؤ گے, عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے. جب ان کے پائے مقدس کہیں جواب نہیں, جب ان کے پائے مقدس کہیں جواب نہیں, جب ان کے پائے عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے. لبوں پہ نام خدا سامنے رسول خدا, لبوں پہ نام خدا سامنے رسول خدا, لبوں پہ نام کو رن ملایا ہوں, حسین نے بولے میں اصغر کو رن ملایا ہوں, حسین نے بولے لشکر کہاں سے لاؤ گے, ابھی اس کے سامنے لشکر کہاں سے لاؤ گے, عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے. دونوں ساتھ آخری شیر بطور خاص سماعت فرمائے. عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے, تلاش خوب کرو خاکی پر نبی جیسا, تلاش
पर नबी जैसा।